بسم اللہ الرحمن الرحیم، بحیثیت طالب علم کے قرآن و سنت سے جو کچھ میں نے سمجھا ہے وہ یہ کہ آج 21ویں صدی کے اندر جب ہم نے بد کرداری اور بد اخلاقی کا دروازہ بند کرنا ہے تو قرآن و سنت کا خلاصہ یہ ہے کہ شادی ایک ہوگی اور نکاح متعدد ہوں گے، اور ہر وہ محترمہ جو کسی کی منکوہ نہ ہو اور آپ کی محرم نہ ہو اس سے آپ جو نکاح کریں گے، جو معاہدہ کریں گے وہ شرعاً نکاح ہوگا۔ پھر میں جملہ کہہ دیتا ہوں کہ ہر وہ محترمہ جو آپ کی محرم نہ ہو، جیسے پھپھی ہے اور خالہ ہے، کسی کی منکوہ نہ ہو، آپ اس سے جو بھی معاہدہ کریں گے وہ شرعاً نکاح ہے، نکاح ہے، نکاح ہے، اور آپ کے لیے حلال ہے، حلال ہے، حلال ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔